سب کے پر اے بھائی مجھے سپر نہیں کہ مجھے
sai feira. Se tu un sai da. Ma pai ia ca de zoti ia mi de trei. Da ki tu ne zoti mi de zoti. Un sai feira. Tu un sai da. Un sai feira. Tu un sai da. I vrei ce ave la ora leo. Un sai feira. Se tu un sai da. Avare tu ia ki vrea ni. Age ia pa ne vala. Tu da zrata na. Ave ia. Ji. Taki. Tu sai da sa vrei. Tu ia da sa da mi sai. لا يا جلدي بوري سبعة
سال سال سے کربلا زمین صاحب کے سامنے جمع نصیب گئی دریائی جانور خط آتے ہیں ایک مہینہ درکن اور درکن اللہ کیا تو نگری چھوڑ ہوتی بڑی سے جہان جنگل سے جانور زمین تبکہ رکھے چیک راہ سے سبا کیا تو چھوڑ ہو نگری کہ غریب سے جہان ہے میرے پاس لیتے ہر کی کھلے نہ پائے گرم ہوا چھوڑ اکڑ کے ریت سے ترا جی میں سامنے چھوڑ چھوڑ کے کلی زمین سے پودے گئے اللہ مان سر حبیب کی آواز ہے نو لاکھ کی فوج دریا سے میں مکمل تحقیق کی ہے نو لاکھ کی فوج دریا پورا سے کتنے تک پانی ہے منہ کھلا ہوا ہے زبان کیا ہوا اللہ تک اللہ تک اللہ تک حسین کا چہرہ سرخ ہے وہ سب کے حقیقی مستحق ہے آسمان کا منہ کر کے آتا ہے راضی ہے راضی ہے اور بھر دے اس کو آگے راضی ہے راضی ہے راضی ہے تھوڑی سی دیر کے بعد دارا نے خود فرمائے ابلیس ابلیس کوئی ہو پائے ابلیس چڑھ چکا ہے آواز لگ کے پکاری ہو ابلیس دکھائی میرا صابر رزلٹ پیش کر کے نہیں کبھی کا پڑھا دکھائی کرانا جی صاحب دکھائی میرا صابر آ ابلیس چڑھ چکا کیا دے پاری راہ مر گیا حسین عظیم ہے لیکن ایک صفحہ سے اور جنہیں بیاری لوگ ہیں اسے روکے چلائے میں پر اپنے دعا کیتا آپ نے کہنا سنجی صاحبی میرے پر سیدہ مگتا کہ روکے چلائے میرا امام دیکھ کے فرمائے ہے ابلیس کوئی اور ہے سیر چکا ہے پالنے والا راضی نہ مان گیا حسین عظیم ہے آواز کی بری آئیے ابلیس مان گیا آپ پالنے والا مان گیا تیری توحید کی قسم ہے مان گیا حسین عظیم ہے لیکن ایک بات ہے ابلیس آتا ہے ایک بات ہے آج ابلیس کوئی اور کھائے سکتا سر چکا ہے ابلیس ہاتھ بات کیا ہے پالنے والا اب وہ کھا گئے اگر وہ سے اول آدم ضرور پہ سامنا ایک ساتھ دار کے ایک سریا سجدہ ضرور کر میں نے کسی جنا ایک کے دور کی ایسی کے زمانے جاری ذہین دور ہے بھلے صاحب رخ سے ہوئے حالت اللہ کا دور ہوگا نا کہ پھر رخ نہیں جائے کسی آپ کو پر ابھی کے زمانے یار کرے بچے دیے اینے تربا لیتے کہ پھر بھی کوئی حق بڑھ دے نجی محکمہ سے ہوٹل سے چوکاں سے سڑکاں سے بائے کے یہ تبصرہ ہو جو حسین سے آئے حق بڑھ دے میرا تو آتے سوال ہے میں امام حسین جی تعلق نہیں کیا کرنا ویسے حسین میرا دین ہے حسین میرا ایمان ہے حسین میری جنت ہے حسین میرا بخت ہے نہیں حسین ہے تو نہیں جی یاد رکھے میں لوگ کے بڑا لکھا جاؤ سوا ہوئے بڑے لکھے زمانے بندے ہوٹلا سے بائے کیا میں حسین کیا ہے توحید کے بارے اختلاف ہے بے سب کو کر کوئی آدھے خالق کسی کے بات کی کوئی آدھے جیتن کوئی نہیں نبوت کے بارے پتا دے کوئی آدھے نبی ماذا اللہ جائرہ جبریل اپریشن کی تا کوئی آدھے جنہ جب تا سب نئی نبی ہاں ہو گیا خلافت کے بارے اختلاف ہے کئی علی کو پہلا منہ ہے کئی علی کو چوتھا منہ ہے یہ اختلاف ہے توحید کے بارے نبوت کے بارے شروط تا امامت کے بارے کئی پہلا منع ہے کئی چوتھا ہے یار حسین تو کوئی حسین تو ہے جنہیں سے فلاس کوئی حسین ہو جنہیں تضاد نہیں حسین پیار کا نہ ہے یار حسین محبت نہ ہے حسین اقوت کا نہ ہے حسین غیرت نہ ہے حسین جلتا تحریک کا نہ ہے حسین اقاضات کا منکور کا نہ ہے جب ہو رہے حسین مقابل سے نائم کو اکتر جرا اپنی پلائنے کے خاص سنار بہتر جمال کو نو اکتی کھاؤ جب تکرا کے نتیجے کی انتظار نہ کرے ان کو حسین آتے ہیں مطمئن طبیعت کو حسین آتا ہے جڑا موت کی آنکھ ساتھ پا کے موت کرا رہے ہوں کو حسین آتا ہے جیرے مدد ساکتے ہیں میں جیسی راتے ہوئی بجت میں یہ آئی تو اسے مطمئن پڑے اور نتیجہ یہ اپنے حاکے کے میں آپ جان رہا جتنی مجمتی ہو گئی تو وہ تو ہون تک ایک پوزیشن دی کہ گریب سنال مجلس کے ہی بھائی تو اسی بھانگ مجھو میں آپ کو تو میں نے وہ دیو کام دے آپ نے ہاں کے جرہ مجھا آپ پیسر بھی کرتے گا حقوقی داگری کی طریق ہے میں وہ تو میں نہ اگر گیا سکت
I'm not the one.